बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। प्रेस कॉन्फ्रेंसेस का एक सिलसिला चला पाकिस्तान की तारीख़ में अनोखे तरीके से, और फिर उसके बाद हमने देखा कुछ इंटरव्यूज़ का भी सिलसिला शुरू हो गया कि जनाब तहरीक इंसाफ को लोग छोड़ छोड़ कर जा रहे हैं, और कोई किधर जा रहा है, कोई किधर जा रहा है, कोई सियासत को छोड़ रहा है। ज़्यादातर हमने देखा इस्तेहकाम पाकिस्तान पार्टी में जाते नजर आए, कुछ और जगहों पर भी जा रहे हैं, और इससे पहले जो लोटे हो चुके वो किस तरह से बर्बाद होते नजर आ रहे हैं। नून लीग में जाने की ख्वाहिशात और वादे वईद जो थे वो एक दफ़ा फिर जनाब गलत साबित हुए हैं, उसका भी जिक्र करेंगे। लेकिन अब ये जो प्रेस कॉन्फ्रेंसेज हैं ये ज़रा और तरह से भी शुरू हो गई हैं, और शेर अफजल मरवत जो इमरान खान साहब के वकील भी हैं और सोशल मीडिया पे बड़े पॉपुलर हैं अपने दबंग अंदाज से, उन्होंने कहा था कि अब आप देखेंगे आए दिन लोग शामिल होंगे तहरीक इंसाफ में, और वो बात हो रही है। अभी चंद दिन पहले आपने देखा कि एक प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई और उसमें जमीयत उलमा इस्लाम से ताल्लुक़ रखने वाली अहम शख्सियत, जो कि इससे पहले इलेक्शंस लड़ चुके जनाब दाऊद खटक साहब, ये तहरीक इंसाफ में शामिल हुए और इन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस की। अब एक और प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई है और इसको भी मीडिया में शेयर किया जा रहा है, और ARY के रिपोर्टर हैं अब्दुल कादिर, नौजवान बहुत ज़बरदस्त रिपोर्टर, उन्होंने भी इसको शेयर किया है। वो मैं आपको सुना देता हूं कि जो प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई है उसमें नून लीग से, यानी नून लीग के एक शेर कह लें हम, मियां नवाज शरीफ के शेर ने अब खिलाड़ी बनने का फैसला कर लिया है और वो तहरीक इंसाफ में शामिल हो गए। और इसी तरह से ये इस्लामाबाद प्रेस क्लब में प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए शेर अफजल मरवत भी यहाँ पर मौजूद हैं। उन्होंने ऐलान किया, जी मुझे कोई इलेक्शन कुछ नहीं, मुझे लड़ाई न लड़ाएं, कोई शर्त नहीं, मैं तहरीक इंसाफ में आ गया हूँ। ये सुनिए। मेरा नाम है जी, मुस्लिम लीग नून से वाबस्तगी थी, आज मेरे गुलामी की जंजीर तोड़कर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में शमूलियत का ऐलान करता हूँ और मरते दम तक इसमें रहूँगा। मेरी किसी किस्म की कोई शर्त नहीं है कि मैं जरूर इलेक्शन लड़ूंगा या किसी के साथ उलझ जाऊंगा, लेकिन खुदा की कसम कि मैं इसको फर्ज समझता हूँ। ये अब एक और साहब बैठे हुए हैं वहां पर, और वो भी अपने जज्बात का ख्यालात का इजहार कर रहे हैं। दरमियान में शेर अफजल मरवत है। अपने खर्चे पे अपने दोस्तों को मुतहरिक कराऊंगा, घर घर सिर्फ एक ही आवाज लेके जाऊंगा कि खान का साथ दो, क्योंकि उन्होंने हमारा ज़मीर को चेंज कर दिया। मैं ये चाहता हूं कि ये झंडा हमारे लिए अभी फर्ज बन चुका है कि हमें इसकी हिफाजत करें। अच्छा, अब ये जनाब जज्बात हैं लोगों के तहरीक इंसाफ में शमूलियत इख्तियार करते हुए, वो मैंने आपको बता दिया। अब दूसरी तरफ की कहानी भी सुन लीजिए। मियां नवाज शरीफ साहब कहाँ जा रहे हैं? वो जनाब जिस तरह इलेक्टेबल्स के पीछे भाग रहे हैं ना कि इलेक्टेबल्स आ जाओ आ जाओ आ जाओ, इसी तरह वो जो ताकत का महवर समझा जाता है, यानी ताकतवर शख्सियात समझी जाती हैं, अब वो कारोबारी लोग भी आम किसी शख्स के पास नहीं जाएंगे, ना उनके पास इतना वक्त है कि वो ये कोई कीड़े मकोड़े पाकिस्तानी अवाम लोग, इनके पास क्यों जाएंगे, इनका उनसे क्या लेना देना। वो सीधा चैम्बर में जाएंगे और वहाँ भी बिन बुलाए जाएंगे, कहेंगे हम आ रहे हैं, और बस वहाँ पर जाकर जहाँ पर बड़े बड़े कारोबारी लोग जिसके मेंबर हैं वहाँ जाकर अपनी तकरीर झाड़ेंगे, अपने ख्यालात झाड़ेंगे, और वहाँ पर जाकर उन्होंने क्या कहा कि जी वो शहबाज शरीफ तो इस्तीफ़ा दे रहे थे, वो तो तकरीर भी लिख दी हुई थी, मैंने देख ली थी, लेकिन फिर हम डट गए जब हमें धमकाया गया। मियाँ साहब इतने डट गए होते तो ये लंदन में ही होते, पहले तो लंदन जाते ना, और अगर चले गए थे तो फिर अब लंदन से वापस ना आ रहे होते, इतने ये डट गए होते। ये डटे नहीं, ये डील कर चुके होते। तो डील कर ली हुई है इन्होंने, और उस चक्कर में जनाब ये सारा कुछ हो रहा है। अब उसके बाद इन्होंने जिनसे डील की थी, जो मुनरिफ हुए थे, वो 20 लोटे जो बने थे, आप देखिए कि वो वाकई अब ऐसे लगता है उनका बायकॉट हो गया, वो कहीं वोट मांगने के काबिल नहीं रहे, और इतना बुरा हाल हुआ है। और ये शायद पाकिस्तान की तारीख में पहली दफा हुआ है। पहले लोटे कबूल किए जाते थे, और मियां नवाज शरीफ साहब पहले भी कहते थे नहीं लेंगे, लेकिन उनको भी कबूल किया जाता था, हर तरफ था। लेकिन अब तो सोशल बायकॉट नजर आ रहा है लोटों का, उनको ले लिया जाता था क्योंकि उनसे वादे वही होते थे कि फिर इधर उधर होना होता था। अब ये पहली दफा हो रहा है कि जनाब वो जो लोटे हुए थे उनको लेने से इनकार किया जा रहा है पार्टी के अंदर से कि जनाब इन लोटों के साथ तो हम पहले इलेक्शन हार गए, अब क्या बनेगा। तो कुछ को कहा जा रहा है मैंने की जगह हम MPA की सीट पर कर देंगे, एडजस्ट कर देंगे। ये भी खबर ARY के नई मशरफ भट्ट साहब ने ये खबर दी। इसके साथ जनाब आप ये देखें कि अलीमा खान साहिबा, इमरान खान साहब की बहन ने यह पैगाम दिया है कि जी हमें कहा जा रहा है बहुत ज़्यादा बोलती हैं, आपको भी अंदर कर देंगे, जेल में कर देंगे। फिर उन्होंने ये भी कहा है
کہ ہم تو اب یہ سوچ رہے ہیں کہ ڈونلڈ لو کے خلاف ہم مقدمہ کریں. یہ وہ کہتی ہیں جی امریکہ کی عدالت میں جائیں اور وہاں ڈونلڈ لو کے اوپر کیس کریں. یہ دیکھیں کرنا چاہتے ہیں کہ آپ بتائیں کہ آپ کے جو ایک ڈائریکشن دی تھی امریکہ نے پاکستان کو, اس کی وجہ سے ہمارا بھائی جیل کے اندر ہے, پاکستان کا ایک ایکس لیڈر جیل پہ ہے. اب آئندہ کے لیے ہم امریکہ میں جا کے درخواست دائر کرنی پڑے گی, تو یہاں سے اگر ہمیں انصاف نہ ملا پھر ہم امریکہ میں جا کے درخواست دائر کریں گے. یہ اس طرف بھی سوچا جا رہا ہے جی, یہ کہ وہاں کی عدالت میں جایا جائے. یہ بھی جناب اب پیش رفت ہو رہی ہے. دوسرا آپ دیکھ رہے ہیں جو سرویز ہیں, دیگر معاملات ہیں, آپ کے سامنے ہی ہے پاپولیرٹی کا سارا معاملہ. لیکن اس کے ساتھ ساتھ آپ یہ دیکھیے کہ اب وہ صحافی جو عمران خان صاحب پر تنقید کرتے تھے, اور ایک بڑا نام ہے مظہر عباس صاحب اور سہیل وڑائچ صاحب, وہ اب کیا لکھ رہے ہیں اپنے کالمز میں. ان کا کچھ حصہ میں آپ کو پڑھ دوں گا, لیکن اس سے پہلے اسار رانا صاحب کا سنیے. وہ کہتے ہیں جی نواز شریف اتنے حقیقی لیڈر ہیں کہ عمران خان پر 200 مقدمے کروا کر بھی ان کا خوف ختم نہیں ہو رہا. اگر نواز شریف اتنے حقیقی لیڈر ہیں تو ایک دن عمران خان کو نکال کر ٹرک پر بیٹھنے دیں, لگ پتہ جائے گا کہ عوام کس کے ساتھ ہیں. تو یہ جناب اب صحافی بھی چیلنج کر رہے ہیں کہ جی اتنے میاں نواز شریف صاحب جو ہیں اگر سمجھ رہے ہیں کہ جناب وہ آسانی سے حکومت لے سکتے ہیں تو آنے دیں عمران خان کو, اس سے میدان میں مقابلہ کریں. ادھر جا رہے ہیں ادھر جا رہے ہیں, فلاں شامل ہو جائے فلاں شامل ہو جائے, ساری جماعتوں کو لینے کے چکر میں ہے کہ ان کو پتہ ہے کہ ان کو لیا تو ہماری کوئی پوزیشن شاید بن سکتی ہے, ورنہ 50 سیٹیں بھی مشکل ہیں. میں آپ سے عرض کر رہا ہوں, یہ باخبر لوگ جو الیکشنز کو دیکھتے رہے ہیں, جو سمجھتے ہیں ساری پالیٹکس کو اور الیکشن کے سارے سسٹم کو, وہ تک کہہ رہے ہیں کہ جی 50 سے زیادہ سیٹیں نون لیگ کے لیے بہت زیادہ مشکل ہیں. تو ان حالات میں جناب آپ دیکھیے یہی بنتا ہے کہ کبھی ادھر بھاگو کبھی ادھر بھاگو, ادھر ادھر جاؤ, جہاں جہاں سے کچھ ڈیل بن سکتی ہے سب سے ڈیل بناؤ. تو یہ جناب اس وقت صورتحال ہے. اچھا, اے آر وائی کے مطابق کہ 20 میں سے 9 پی ٹی آئی منحرفین کو نون لیگ کا ٹکٹ حاصل کرنے میں مشکلات کا سامنا ہے. باقی وہ 11 کو کہہ رہے ہیں جی دیکھ لیتے ہیں, 3 کا لیڈرشپ ڈیسائیڈ کر لے, کچھ کو ہم یعنی ایم ایل اے تھے اور وہ لوٹے بنے تو منحرف ہوئے, پیٹھ میں چھرا گھونپا. تو اب وہ ایسے لوگ ہی تو ہمارے لیے قابل قبول ہوتے ہیں, لیکن اب یہ بدنام پڑے ہیں, ان کا کوئی فائدہ نہیں. پہلے بھی الیکشن پنجاب میں ہار گئے تھے ہم, تو لہٰذا اب دیکھتے ہیں کہ کتنا کس کے پاس دولت پیسہ ہے, اثر و رسوخ ہے, اس کے مطابق چلیں گے. یہ جناب صاف چیز نظر آ گئی ہے. اچھا اب جناب سنیے, یہ رضوان غلزئی نے بھی اس چیز کو شیئر کیا ہے, مظہر عباس صاحب کا روزنامہ جنگ میں کالم, یہ ذرا سنیے گا. مظہر عباس صاحب لکھتے ہیں پاکستان میں جو مقبولیت شیخ مجیب الرحمان, ذوالفقار علی بھٹو, بینظیر بھٹو اور الطاف حسین کے حصے میں آئی وہ کم لوگوں کو نصیب ہوئی. نواز شریف تو 1997 میں 2/3 اکثریت لے کر آئے تھے, مگر جب قبولیت کی منزل سے ہٹ گئے تو عمر قید کی سزا سنا دی گئی. مگر میاں صاحب نے جدوجہد کی بجائے ڈیل کا راستہ اپنایا, ورنہ شاید جنرل مشرف کا اقتدار 9 سال نہ چلتا. وہ عمران خان کے دور میں بھی ڈیل انورٹڈ کاماز میں ڈیل کر کے ہی لندن گئے اور قبولیت کی یقین دہانیوں پر واپس آئے. بھٹو نے ڈیل نہیں کی اور پھانسی چڑھ گیا. بے نظیر ڈیل توڑ کر پاکستان واپس آئیں اور شہید کر دی گئیں. اس کے بعد کی پی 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 نے مقبولیت کا راستہ ترک کیا تو ان کی مقبولیت سندھ تک محدود ہو گئی. یعنی انہوں نے پھر قبولیت کی طرف آئے, مقبولیت کا راستہ ترک کر دیا تو پھر مقبولیت صرف سندھ تک محدود ہو گئی. پی ٹی آئی عمران خان سے لاکھ اختلاف صحیح, یہ بات ہے کہ وہ سیاست میں ایک ایسی اکثریت کی نمائندگی کر رہا ہے جو ایسے نوجوانوں اور ووٹرز پر مشتمل ہے جنہوں نے 2013 سے پہلے شاید ووٹ بھی نہیں ڈالا تھا. کیا ہم ان کو سیاست سے دوری پر مجبور کر رہے ہیں اور ایک ایسا جھرلو نظام کو مضبوط کر رہے ہیں جہاں مقبولیت کا پیمانہ صرف اور صرف قبولیت ہو؟ اس سے پہلے ہم بھٹو کو پھانسی دے کر یہی کچھ کر چکے ہیں. آج جو سیاسی جماعتیں اور ان کے لیڈر یہ سمجھ بیٹھے ہیں کہ وہ قبولیت کی لائن میں کھڑے ہو جائیں اور تو ان کی قبولیت کی لائن میں کھڑے ہو جائیں, ان کو شاید وقتی فائدہ ہو جائے, مگر وہ ایک کینگرو جمہوریت کی بنیاد پر ملک کو سیاسی دلدل سے نہیں نکال پائیں گے. مظہر عباس کا روزنامہ جنگ میں کالم. اسی طرح سے جناب آپ یہ سنیے اب سہیل وڑائچ صاحب کیا کہتے ہیں. یہ ان کے کالم سے, روزنامہ جنگ کے کالم سے ایک اقتباس جو رضوان غلزئی صحافی نے شیئر کیا ہے. کل جب نواز شریف اور عرفان صدیقی مظلوم تھے تو ہم صحافیوں کا فرض تھا کہ ان کے حق میں بات کرتے, اور آج اگر عمران خان اور اس کی جماعت کے ساتھ زیادتیاں ہو رہی ہیں تو بھی ہم صحافیوں کا فرض ہے کہ اتنی ہی بلند آواز میں ان کے حق میں بات کریں. چابی برداروں سے نواز شریف کا بات کرنا بنتا ہے اور
اگر وہ ان سے باقی باتیں طے کر کے آئے ہیں تو یہ بات کرنا بھی انہی کا فرض ہے. ہم تو صرف قلم کے امین ہیں, یہ فرض سیاست کے امینوں کا ہے جس کا کام اسی کو ساجے. محترم عرفان صدیقی صاحب کے کالم سے یہ بھی پتا چلا کہ مفادات کے تحت انسانی سوچ کس قدر جلد تبدیل ہو جاتی ہے. اس سلسلے میں نہ کوئی اصول دیکھا جاتا ہے اور نہ اپنی ساکھ کا خیال کیا جاتا ہے. کل جو بات ناجائز تھی اسے جائز کہنے میں ذرا برابر تامل نہیں کیا جاتا. ابھی چند سال پہلے آپ ہی نے میاں صاحب کے ذریعے خلائی مخلوق اور کٹ پتلیوں کا کھیل کی اصطلاحات متعارف کروائی تھیں. اقتدار قریب آتا دیکھ کر آپ نے انہیں چابی بردار کہنا شروع کر دیا. اس ماہیت قلب پر انہیں مبارکباد ہی دی جا سکتی ہے, تاہم پاکستانی لغت میں ایسی تبدیلی کو کھلا تضاد کا نام دیا جاتا ہے. سہیل واحد صاحب کا روزنامہ جنگ میں کالم. تو جناب یہ بھی اب سینئر صحافی بھی دیکھ رہے ہیں کہ ہوا جس طرف کی بھی ہو عوام کسی اور طرف ہے. اللہ حافظ.